السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ میں ہوں باقر زیدی اور جرمنی سے آپ سے بات کر رہا ہوں. میں ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ آپ نے رمضان المبارک میں دیکھا کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا کہ جے ڈی سی کے ہمارے دوستوں نے ایک ایسا کام کیا کہ میرا خیال ہے پاکستان نہیں بلکہ دنیا کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ سحری کھلائی گئی اور اس کے بعد اور افطاری کا انتظام ہوا اور اتنے وافر مقدار میں اور اتنے جدید اسٹائل سے یہ نیکی کا کام ہوا کہ پوری دنیا اشش کرتی رہ گئی. میں یہاں یورپ میں ہوں، یہاں کے بہت سارے لوگوں نے کیونکہ سفر سے میری اچھی سلام دعا ہے اور ہم اس کو اپریشیٹ بھی کرتے رہتے ہیں، تنقید بھی کرتے رہتے ہیں، جو کام ان کو تھوڑے سے پرابلم میں آتے ہیں تو ان کو مشورے بھی دیتے رہتے ہیں. لیکن بہت سارے لوگوں نے مجھے فون کر کے کہا کہ ہماری سفر بھائی سے بات کرائیں، انہوں نے بہت ہی بڑا کام کیا ہے پاکستان میں اور خاص طور پہ مسلمانوں کا اور پاکستانیوں کا ایک بہت اچھا چہرہ دنیا کے سامنے ہے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ رمضان تو ختم ہو گیا لیکن یہ کام جاری ہے اور آپ لوگ ظفر کی ٹیم سے بھی میری گزارش ہے کہ خاموش اب نہیں بیٹھے گا، اس سلسلے کو جاری رکھیے گا. ویسے وہ دسترخوان امام حسن پورے سال چل رہا ہے نمائش پہ، لیکن جو اس وقت پوری دنیا میں خاص طور پہ یورپ میں لوگ دیکھ رہے ہیں، میری سے گزارش ہے کہ ظفر کو دامِ درمِ سخن ان کے ساتھ جو ہے وہ تعاون کیجیے اور ان کے قدم بہ قدم ساتھ لیں. اپنی دعاؤں میں ان کی پوری ٹیم کو یاد رکھی کیونکہ انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.